صحافی حضرات، میں آپ سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں جو آپ لوگوں نے ہماری پروٹیسٹ کی کوریج کی. بعد ہماری کمپریسو ٹیسٹ کی ہے جو بی ایس سی آنرز ایگریکلچر ڈگری پہ لاگو کی گئی ہے صرف اور صرف دو بیچ پہ، جو کہ پورے پاکستان میں اگر دیکھا جائے کسی بھی ادارے میں کمپریسو ٹیسٹ لاگو نہیں ہے. ہماری جو ڈگری ہے اس کی ڈیوریشن 4 سال ہے، اس میں جو ٹوٹل سبجیکٹ ہوتے ہیں 48 ایگریکلچر کے پرنسپل صاحب ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو بٹھایا گیا ہے سمپل ایم ایس سی میتھ ہے، ان کو کیا پتا ہے ایگریکلچر کیا ہوتا ہے، ان کو کیا پتا ہے 48 سبجیکٹ کیا ہوتا ہے. اس نے تو سمپل ایم ایس سی میتھ کیا ہے. ایم ایس سی میتھ میں صرف 8 سے 10 سبجیکٹ ہوتے ہیں، 8 سے 10 سبجیکٹ کا ٹیسٹ دینا آسان ہوتا ہے. پرنسپل صاحب آپ آؤ، آپ ٹیسٹ دو، آپ ہمیں دکھاؤ، آپ 48 نہیں آپ 8 سبجیکٹ کی ٹیسٹ پاس کر کے دکھاؤ، پھر ہم 48 نہیں ہم 58 سبجیکٹ کی ٹیسٹ دیں گے. اگر ایک بندہ ایم بی بی ایس کر رہا ہے تو ایم بی دیں گے. ہم سب پریشر اس ٹائم دیکھیں جب ہماری انفراسٹرکچر صحیح معنی سے ہوگی، ہماری کوالٹی ایجوکیشن اسلام آباد اور لاہور کی کوالٹی ایجوکیشن کی جتنی ہوگی، ہماری ایجوکیشن سندھ کی ایجوکیشن جتنی ہوگی. یہ ایجوکیشن نہیں ہے. آپ آؤ، اسکالرشپ 1500 سے بڑھا کے 5000 کر دی گئی ہے منتھلی، لیکن زرعی کالج کے اسٹوڈنٹس کو پھر بھی پاس ماندہ پھر بھی پیچھے دھکیلا جا رہا ہے، وہی 1500 تک کی ہے. ٹھیک ہے، ہم پیسے کی ڈیمانڈ نہیں کرتے ہیں، ہم اسکالرشپ کی ڈیمانڈ نہیں کرتے ہیں، ہم صرف تعلیم کی ڈیمانڈ کرتے ہیں جو کہ ہماری بنیادی حق ہے، جو ہماری بنیادی رائٹ ہے. ہم نے اپنے گھروں کو چھوڑا ہے، ہم نے اپنے ڈسٹرکٹس کو چھوڑا ہے، ہم نے اپنے فیملیز کو چھوڑا ہے صرف اور صرف قلم کی خاطر، صرف اور صرف کتاب کی خاطر. ہم دینے کے لیے تیار ہوں گے جب آپ ہمیں اچھی سے اچھی کوالٹی ایجوکیشن دو گے، اچھی سے اچھی انوائرمنٹ دو گے. آپ آئے ہمارے ساتھ بیٹھے. اعلیٰ حکام سے میں اپیل کرتا ہوں، وزیر اعلیٰ جام کمال صاحب سے، وزیر اعلیٰ صاحب آپ اپنے پہیے کو اتنا جام نہ کرو. آپ حکومت میں چلو آپ کا پہیا ویسے بھی جام ہو گیا ہے، لیکن کم از کم تعلیم میں آپ کا پہیا جام ہونا نہیں چاہیے. وزیر زراعت سے میں اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ آئے، آپ کا گھر بھی ویسے دوسری طرف ہے، کبھی آپ آئے چکر لگائے. آپ سیاسی پروگرامز کو چھوڑ کے آپ تعلیمی پروگرامز میں آئے چکر لگائے، آپ دیکھیں ایگریکلچر کی کیا حالات ہے. صرف اور